जब अपनी माँ का दूध पीते थे तो दोनों पिस्तान का दूध पी रहे थे, सोहेबा का दूध पी रहे थे तो दोनों पिस्तान का दूध पी रहे थे, और हलीमा का दूध जब पी रहे हैं तो सिर्फ एक पिस्तान का दूध पी रहे हैं, इसलिए कि हलीमा एक और बच्चा को दूध पिला रही है। ये नबी का फितरी इंसाफ है। मैं नजदी ज़हनो फिक्र रखने वालों से, लोगों से पूछना चाहता हूं, कहां हो तुम, किस दुनिया में भटक रहे हो? तुम अपने आका के मुकद्दस बचपन की सीरत को देखो। अभी नबूवत का ऐलान नहीं हुआ है, अभी रिसालत का ऐलान नहीं हुआ है, मगर इसके बावजूद हलीमा की गोद में भी रहते हुए नबी कौनैन सिर्फ एक पिस्तान का दूध पी रहे हैं और दूसरे पीने वाले बच्चे के लिए छोड़ रहे हैं। नबी के इल्म को मुलाहजा करो, नबी के इंसाफ को देखो, नबी के फितरी इंसाफ को मुलाहजा करो। इसीलिए तो 14वीं सदी के मुजद्दिद आजम आला हजरत अजीमुल बरकत यूं बयान फरमाते हैं कि भाइयों के लिए तर्क पिसता करें और दूध पीते की निस्बत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम। अल्लाह अल्लाह। हजरत हलीमा सादिया सरकार को लेकर के अपनी गोद में बैठी हुई हैं और कहती हैं, बहन वाकई मान लिया हमने, आज तक इतना हसीन और खूबसूरत बच्चा मैंने नहीं देखा। बहन अब इजाजत दो, वो देखो हमारे साथ में आने वाली औरतें, पूरा काफिला उनका जा रहा है। यकीन मानो बहन, आपके बच्चे को कोई तकलीफ ना होने पाए, मैं हर तरह से इनकी खिदमत करती रहूंगी। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मां ने सरकार को अपनी गोद में लिया, प्यार और मोहब्बत किया, भीगी पलकों की छांव में हजरत हलीमा की गोद में वापस कर दिया। अब हजरत हलीमा सरकार को अपनी गोद में लेकर के जब अपनी सवारी के करीब आती हैं तो यही सवारी हलीमा की है। जब पहली बार आ रही थी हलीमा तो 7 जगहों पर कमजोरी की बुनियाद पर बैठ गई थी, लेकिन अब जब हलीमा सरकार को लेकर के सवारी पर सवार हो रही है तो सवारी तेज तेज भागती चली जा रही है, पूरे काफिला वालों की सवारियों से आगे हो गई। काफिला की औरतों ने पूछा, ए हलीमा क्या तुमने सवारी को बदल दिया है? हलीमा ने कहा, सवारी नहीं बदली हूं, अलबत्ता सवार बदल गया है और पूरा रास्ता महक रहा है। औरतों ने पूछा, ए हलीमा क्या तूने मक्का में खुशबू खरीदी है? हलीमा ने कहा, खुशबू नहीं खरीदी हूं, बल्कि ये सरदार कुरैश अब्दुल मुत्तलिब के पोते मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह के चलने की खुशबू फैल रही है। अब हजरत हलीमा सादिया सरकार को लेकर के बढ़ रही हैं, अपनी आबादी के की तरफ चली जा रही हैं। हलीमा सादिया जब और आई थी पहाड़ियों को पार करके तो देखा था कि सूखे हुए दरख्त हैं, लेकिन अब हलीमा सादिया जब लेकर के जा रही हैं तो सूखे हुए दरख्त सब हरे दिखाई दे रहे हैं और बिन मौसम के फलदार दरख्तों में फल दिखाई दे रहे हैं। बड़ी अच्छी तर्जमानी बेकल बलरामपुरी ने की है, मैं पढ़ देता हूं। आज ललन हाशिम के आए धरती भय उजियारी, सुभान अल्लाह। आज ललन हाशिम के आए धरती भय उजियारी और बिन मौसम के फल गए बगिया, फुलवन सज गई डारी, डोले खुल्द कई मस्त बयरिया, चंद्रमा नूर लुटावेला, चंद्रमा नूर लुटावेला। अरब इमारात में अबू ज़हबी में मेरी जब 7वीं तकरीर हुई हजरत, तो इत्तेफाक देखिए कि पाकिस्तान के 7 शायर थे और 7 ने पंजाबी जबान में नात शरीफ पढ़ना शुरू किया। तो अब जो लोग पंजाबी समझते थे तो वाह वाह लगाएं। तो हमारे बेचारे इंडिया के थे, बगल में आए, कहा हजरत ये सब पंजाबी नात पढ़ रहे हैं, बड़े धुन से पढ़ रहे हैं, तो आप भी नात शरीफ पढ़ दीजिएगा। तो जब मेरी बारी आई तो मैंने कहा भाई आप लोग पंजाबी में नात पढ़ते रहे, मैं पूर्वी में नात पढ़ूंगा। तो मैंने जब पढ़ना शुरू किया यही नात, तो अब जो इंडियन थे वो तो झूम रहे थे और जो पंजाबी थे वो टक टक दीदम दम नकशीदम वो देख रहे थे। कहा ये कौन सी जबान है? हमने कहा ये पूर्वी जबान है। कहा साहब हम लोग पंजाबी जबान में पढ़ रहे थे। हमने कहा साहब हम पूर्वी जबान में पढ़ रहे थे। आखिर पूरब भी हैं मुसलमान कि नहीं हैं? सरकार की नात पढ़ने वाले हैं कि नहीं हैं? आज ललन हाशिम के आए धरती भय उजियारी और सब नबियन मिले ईद मनावई, झूमई गले लगावई, भर भर थाला रे सदका मोतियन रूप लुटावई, छल के कौसर भरी गगरिया,
चंद्रमा नूर लुटावे लाख, चंद्रमा नूर लुटावे लाख। हजरत हजरत हलीमा सादिया सरकार को लेकर के पहाड़ियों से गुजरती रही। पहाड़ियों के बीच में जो जानवर चर रहे थे, जो परिंदे थे, वो मुड़ मुड़ करके हलीमा की सवारी को देखते रहे। गोया उन जानवरों को भी मालूम है कि रहमतुल लिल आलमीन जा रहे हैं, जियारत कर लो। बशीर और नजीर जा रहे हैं, देख लो। तफसीर मज़हरी में बयान किया गया है कि जब तक हलीमा सादिया की सवारी गायब ना हो जाती तब तक जानवर अपने मुंह को जमीन पर नहीं रखते थे, बल्कि हलीमा सादिया की सवारी को देखते रहते थे। इसीलिए मैं अर्ज करता हूं, ये खुशअकीदा मुसलमानों, नबी को पहचानता कौन नहीं है? नबी को सब पहचानते हैं। नबी को खुश को तर पहचाने, नबी को बहरो बर पहचाने, नबी को शजरो हजर पहचाने, नबी को जमीनो आसमान पहचाने, नबी को चांद सूरज पहचाने, नबी को कायनात का जर्रा जर्रा पहचाने। अगर नबी को कोई नहीं पहचानता है तो या तो शरकस इंसान है जो नबी को नहीं पहचानता, या शरकस जिन है जो नबी को नहीं पहचानता। इन जानवरों को भी मालूम है ये नबी हैं, इनकी जियारत कर लो। हजरत हलीमा सादिया सरकार को लेकर के अपनी आबादी में पहुंची तो इनकी पूरी आबादी महकने लगी, पूरी आबादी मुअत्तर हो गई। बादल छा गया, बारिश होने लगी। जानवरों के थन देखे जा रहे हैं तो उनके थन दूध से भरे दिखाई दे रहे हैं। हलीमा ने अपने शौहर से कहा कि जानवरों का दूध निकाल लो। हलीमा के शौहर जब दूध निकालने लगे तो घर में जितना बर्तन था सब बर्तन दूध से भर गया। आबादी के लोगों ने पूछा, ए हलीमा, ये बकरियां किस जंगल का घास चर करके आई हुई हैं? हलीमा ने कहा, ये जंगल के घास की बरकत नहीं है, ये सरदार कुरैश अब्दुल मुत्तलिब के पोते मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह को जो मैं हिजाज से लेकर के आई हूं, ये उनके आने की बरकत है। अब सारी औरतें जमा हो जाती हैं, सारे मर्द जमा हो जाते हैं देखने के लिए, और देखने के बाद कहते हैं, ए हलीमा, वाकई आज तक हमारी आबादी में इतना खूबसूरत बच्चा कोई औरत लेकर के नहीं आई, ये तुझे बच्चा मिल कहां से गया? हलीमा ने कहा, ये सरदार कुरैश अब्दुल मुत्तलिब के पोते हैं, इनके बाप का नाम अब्दुल्ला है, इनकी पैदाइश 6 माह पहले इनका इंतकाल हो चुका, इनकी मां का नाम आमना खातून है, इनके कबीले का नाम कबीले कुरैश है, मैं लेकर के आई हूं। लोगों ने कहा, है ये बहुत बरकत वाला बच्चा तू लेकर के आई है। इस बच्चे के आते ही हमारी आबादी के हालात बदले दिखाई दे रहे हैं। औरतों की गोद में जो रोते हुए बच्चे होते वो औरतें सामने लेकर के आती, और जैसे बच्चों की निगाह सरकार पर पड़ती तो रोते हुए बच्चे मुस्कुराने लगते थे। अब औरतों में यह दस्तूर बन गया था कि हलीमा के घर मक्का से एक बच्चा आया हुआ है, अगर कोई बच्चा नजरे बद का शिकार हो जाए, रोने लगे, तो लेकर के जाओ, उनकी जियारत करा दिया करो। औरतें अपनी गोद में लेकर के आती थी और जियारत करा दिया करती थी, रोते हुए बच्चे हंसने लगते थे। एक दस्तूर ये भी बन गया था कि औरतें प्याले में पानी भर भर करके लाती थी और कहती थी, ए हलीमा, जो तू हिजाज से बच्चा लेकर के आई है, उनका हाथ इस पानी में डाल दो, हम बरकत के लिए इस्तेमाल करेंगी, बड़ा मुबारक बच्चा तू लेकर के आई है। हजरत हलीमा सादिया सरकार के दस्ते नबूवत को पानी में डाल देती थी, लोग लेकर के जाते, जानवरों को पिलाते, उनके दूध ज्यादा हो जाते, दरख्तों पर छिड़का जाता ताकि फलों की कसरत हो जाए, बीमारों को पिलाया जाता, बीमार अच्छे हो जाते। कहां है नबी कौनैन से तमसील पेश करने वाले? जरा उनसे कहो कि तुम अपने हाथ को धो करके दूसरे को पीने के लिए कहो, तुम्हारे सर पर थप्पड़ मार देगा कि नादान, तेरे हाथ के धोवन में बीमारी है, तेरे हाथ का गुसाला पिया जाए, बीमार आदमी जब अच्छा आदमी हो तो बीमार हो जाएगा। ये तो नबी कौनैन के दस्ते करीम को खुसूसियत हासिल है कि नबी कौनैन के दस्ते पाक का गुसाला मिल जाए तो बीमारी से शिफा मिल जाए, नबी कौनैन के दस्ते पाक का गुसाला मिल जाए तो जिंदगी में बरकत हो जाए। इस तौर पर औरतें ले लेकर के प्याले में पानी हाजिर हो रही हैं। हजरत हलीमा सादिया आजिज हो गई तो आला हजरत अजीमुल बरकत के वालिद गिरामी हजरत अल्लामा नकी अली खान रहमतुल्लाह ताला अलैह अल कलामुल औज़ा फी तफसीर आलम नशरह में बयान फरमाते हैं कि हजरत हलीमा ने फिर अपने घर के दरवाजे पर एक हौज खोद दिया और उस हौज को पानी से भर दिया और सरकार का पांव शरीफ उसमें डाल दिया और ऐलान कर दिया
दिया। अब जिसको मोहम्मद के पांव का धोवन लेकर के जाना हो उसी हौज से पानी लेकर के जाया करे। चुनांचे लोग उसी हौज से पानी लेकर के जाते थे और पिलाते थे, बीमारों को शिफा मिल जाती थी, जानवरों का दूध ज्यादा हो जाता था। आला हजरत अजीमुल बरकत इसी के तर्जमानी फरमाते हैं कि जिसके तलुओं का धोवन है बेहयात, जिसके तलुओं का धोवन है बेहयात, है वो जाने मसीहा हमारा नबी, हमारा नबी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हमारे नबी। आप जरा मुलाहजा फरमाइए, हजरत हलीमा सादिया के घर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ पा हैं। औरतें और मर्द देखने के बाद कहते हैं हलीमा आज तक हम लोगों ने इतना खूबसूरत बच्चा बरकत वाला नहीं देखा। हलीमा ये सारी खुशहाली इसी बच्चे की बुनियाद पर आ गई है। हलीमा जब ये बड़े हो जाएंगे तो अब हम इनको हिजाज ना जाने देंगे बल्कि इनको हम अपनी कौम का सरदार बनाएंगे। लोगों को क्या खबर कि इमामुल अंबिया आप ही हैं, सारे नबियों के सरदार आप ही हैं, सारी कायनात के सरदार बन करके आप ही आए हैं। हजरत हलीमा के घर सारे लोग अपनी अपनी खुशफिक्री पेश कर रहे हैं। हलीमा सादिया के घर मेरे आका तशरीफ फरमा हैं। हलीमा बयान फरमाती हैं कि जितना एक बच्चा जिस्मानी तौर पर साल में बढ़ता है, मोहम्मद उतना जिस्मानी तौर पर एक महीने में परवरिश बढ़ रहे थे। हलीमा बयान फरमाती हैं कि जैसे माओं को अपने बच्चों की परवरिश के अय्याम में तकलीफों का सामना करना पड़ता है, मुझे मोहम्मद के दूध पिलाने के अय्याम में उनकी खिदमत करने में किसी भी तकलीफ का कोई एहसास नहीं करना पड़ा। हलीमा सादिया बयान फरमाती हैं कि एक रोज मैंने आपको दूध पिलाया और दूध पिला करके मैंने आपको बिस्तर पर सुला दिया। आपके चचा हजरत अब्बास भी यही फरमाते हैं कि मेरे इस्लाम लाने का सबब यही बना कि मैंने कई बार मोहम्मद को देखा कि अपने माँ की गोद में होते और आसमान पर चांद से बातें करते होते। हजरत हलीमा सादिया बयान फरमाती हैं कि मैंने आपको सुला दिया। आज भी माँ का मिजाज है कि कोई माँ जब अपने बच्चा को दूध पिलाती है और दूध पिला करके सुला देती है तो देख लेती है कि मेरा बच्चा सो रहा है कि जाग रहा है। अगर बच्चा सो जाता है तो माँ मुतमईन हो जाती है और अगर बच्चा जागता होता है तो माँ थपकियां दे दे करके सुलाने की कोशिश करती हैं। हजरत हलीमा सादिया बयान फरमाती हैं कि मैंने भी आपको सुला दिया और मैंने घूम करके देखा कि लाओ देखूं आप सो रहे हैं कि जाग रहे हैं। तो हलीमा बयान फरमाती हैं मुझे ताज्जुब होने लगा, मैं बड़े ताज्जुब में पड़ गई। मैंने अब जब आसमान की तरफ आंख उठा करके देखा तो मैं देखती क्या हूं कि आसमान की तरफ आपकी उंगली उठी हुई है और आप अपनी उंगली को जिधर घुमाते हैं आसमान पर चांद उसी तरफ घूम रहा है। अगर उंगली को सरहाने की तरफ ले जा रहे हैं तो चांद सरहाने की तरफ जा रहा है, अगर उंगली को पांती की जानिब ले जा रहे हैं तो चांद पांती की जानिब ले जा रहा है। जिधर जिधर आप अपनी उंगली को घुमा रहे हैं आसमान पर चांद उसी तरफ जा रहा है। आला हजरत अजीमुल बरकत इसी की तर्जमानी फरमाते हैं कि कलमा पढ़ने वालों तुम अपने नबी की शान को देख लो। तुम्हारे नबी के वकार का आलम यह है कि चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, और क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। हजरत हलीमा सादिया सरकार को लेकर के बैठ जाती हैं। हलीमा सादिया देखती हैं, ताज्जुब करने लगती हैं। हलीमा के घर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है। दूध पिलाने की मुद्दत पूरी हो जाती है। जब दूध पिलाने की मुद्दत पूरी हो गई तो हलीमा सादिया सरकार को लेती हैं और अपनी आबादी से चल करके मक्का पहुंच जाती हैं आपको वापस करने के लिए। लेकिन जब मक्का में हलीमा आई तो उस वक्त मक्का में ओबा की बीमारी फैली हुई थी। जैसे मेरे सरकार तशरीफ फरमा हुए बीमारी दूर हो जाती है, लोग शिफा पा जाते हैं, लेकिन फिर भी पूरे खानदान वालों का यह मशवरा ठहरा कि हलीमा अभी चंद दिन के लिए और तुम इनको लेकर के जाओ, अपनी आबादी में रखो, इसलिए कि शहर के बनिस्बत देहात की औरतों का दूध ज्यादा सेहतमंद होता है, देहात की आबो हवा अच्छी होती है। चुनांचे हजरत हलीमा सादिया
सरकार को फिर दोबारा वापस अपने घर लेकर के आ गई। जब आबादी के लोगों को पता चला कि हलीमा लेकर के मोहम्मद को वापस करने चली गई थी, तो आबादी के लोग बिगड़ गए। उन्होंने कहा, हलीमा, हमने तो ये सोचा था कि अब हम इनको जाने नहीं देंगे, तू क्यों लेकर के गई थी? अगर इनके खानदान के लोग इन्हें ना वापस करते तो हम एक मुबारक से महरूम हो जाते, हमें कोई ना मिलता। इतना बरकत वाला बच्चा तू लेकर के हलीमा आई और फिर उनको वापस लेकर के चली गई, अब हम नहीं जाने देंगे इनको वापस। हजरत हलीमा कहती हैं, चूंकि दूध की मुद्दत पिलाने की पूरी हो गई थी, इसलिए मैं वापस करने लेकर के गई थी। अब फिर उनके दादा ने और उनकी माँ ने, उनके खानदान वालों ने दिया है, तो फिर मैं लेकर के चली आई हूँ। अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी मंजिल में पहुंच गए कि मेरे सरकार जमीन पर अपने पांव शरीफ को रख करके चलने लगे हैं और सरकार बड़ी साफ बोली बोलते हैं। आका के मुकद्दस ज़बान पाक में कोई लुकनत, कोई तुतलाहट नहीं है। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़बान पाक का आलम तो ये है। अज़ीमुल बरकत इसीलिए तर्जमानी फरमाते हैं कि कलमा पढ़ने वालों, तुम अपने नबी के ज़बान पाक को देखना चाहते हो, तुम्हारे नबी के ज़बान पाक का आलम तो ये है कि वो ज़बान जिसको सब कुन की कुंजी कहें और उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम। अल्लाह अल्लाह, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुकद्दस ज़बान बड़ी साफ है और सरकार बड़े सीधे साधे अंदाज से चल रहे हैं। आपके पांव शरीफ में कोई लड़खड़ाहट, कोई लग़ज़िश नहीं है। गोया अक्ल पुकार करके कह रही है कि हमको बनना है निशाने राहे मंजिल। दोस्तों, हम अगर भटके तो कितने कारवां खो जाएंगे। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस कदम पाक में कोई लग़ज़िश, कोई लड़खड़ाहट नहीं है। और बच्चे जब चलना शुरू करते हैं तो पहले अपने दोनों पांव को जमीन पर घसीटते हुए चलते हैं, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चलना शुरू किए तो सीधे दोनों पांव के बल खड़े होकर के चल रहे हैं। औरतें देने के बाद कहती हैं, आज तक हमारी आबादी में इतने सीधे अंदाज से कोई बच्चा नहीं चला है, इतनी सही बोली किसी बच्चे की आई नहीं है। ये कितना साफ बच्चा बोल रहा है, ये कितने सही अंदाज से चल रहे हैं। औरतें अशाश कर रही हैं, बच्चों को दिखा करके कह रही हैं, ऐसे चला करो जैसे मोहम्मद चला करते हैं, ऐसे बोला करो जैसे मोहम्मद बोला करते हैं। उन सबको क्या खबर कि मेरे आका हादी आलम बन करके आए हैं। नबी के पीछे ही चलने पर जिंदगी के लिए मेराज है, नबी के पीछे ही चलने पर जिंदगी के लिए तरक्की है। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हजरत हलीमा से एक रोज इरशाद फरमाते हैं, अम्मी ये तो बताओ कि भाई कहाँ चले जाते हैं? हलीमा के लड़के बकरियों को लेकर के चराने चले जाया करते थे। हलीमा ने कहा, बेटा वो बकरियों को चराने के लिए ले जाया करते हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अम्मी तो मैं भी बकरियों को चराने के लिए जाऊंगा। हजरत हलीमा ने कहा, ठीक है। आज जब कुछ लोग सीरत रसूल पेश करते हुए कहते हैं कि नबी कौनैन बकरियां चराया करते थे, मैं अर्ज करता हूं सिर्फ बकरियों के चराने का माहौल सामने न लाओ। सही है मेरे आका बकरियां चराया करते थे, मगर बकरियों के चराने के पीछे अजमत मुस्तफा का इजहार किस तरह से हो रहा है उस पर भी गौर फिक्र करो। नबवी शान शौकत किस तरह से दिखाया जा रहा है इस पर भी गौर फिक्र करते चलो। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ठहरे हुए हैं। शाम के वक्त जब हलीमा के लड़के आए तो हलीमा ने अपने लड़के से कहा, बेटा जब सवेरे सवेरे तुम जाना तो अपने हिजाजी भाई मोहम्मद को भी लेते जाना। चुनांचे सुबह का सफेदा फैला। हजरत हलीमा के लड़के बकरियों को कटघरे के अंदर से निकालते हैं, जमा करते हैं और उसके बाद सरकार को आवाज देते हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हो गए। अब हलीमा के लड़के बकरियों को हाँक रहे हैं, मगर कोई बकरी अपनी जगह को छोड़ ही नहीं रही है, कोई बकरी जगह से चल ही नहीं रही है। हलीमा के लड़के डंडे मार रहे हैं, मगर हर बकरी सरकार का चेहरा देखे चली जा रही है। हलीमा के लड़के ने कहा, अम्मी ये बकरियां अपनी जगह छोड़ रही हैं। हलीमा ने गौर करते हुए कहा, बेटा मोहम्मद के आगे आगे बकरियां नहीं चलेंगी, तुम मोहम्मद को ले लो आगे चलो फिर बकरियां चलेंगी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर के जब चलने लगे तो फिर बकरियां चल रही हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, इन बकरियों को भी मालूम है है इनके आगे आगे ना चलो, ये बशीर और नजीर है इनके आगे आगे ना चलो, ये ताहा यासीन है इनके आगे आगे ना चलो। और देवबंद की चहार दीवारी से आवाज आ रही है कि बसा औकात उम्मती अमल में नबी से बढ़ सकता है। नजद की बदमाश औलादो, मैं तुमसे सवाल करना चाहता हूँ, उम्मती उम्मती होता है, नबी नबी होता है, उम्मती कभी किसी मामले में नबी से नहीं बढ़ सकता है। तुमने कैसे ज़हन फिक्र दे दिया कि बसा औकात उम्मती अमल में नबी से बढ़ सकता है, कभी कभी उम्मती अमल में नबी से बढ़ सकता
سکتا ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں تو اپنے نبی کی شان کو سمجھنا چاہتا ہے، تو نبی کے وقار کو سمجھنا چاہتا ہے، تیرے نبی کے شان و وقار کا عالم تو یہ ہے کہ سب سے ہمارا نبی، ہمارا نبی، اور سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی، ہمارا نبی۔ درود شریف پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی مولانا سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم۔ اللہ اکبر۔ وعلی آلہ وبارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا اس عبارت کو سمجھانے کی ضرورت پڑے گی مبارک پور والو؟ بسا اوقات امتی عمل میں نبی سے بڑھ سکتا ہے معاذ اللہ۔ ذرا ذہن و فکر دیکھیے، نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کر رہے ہیں، ذرا دیکھیے کیوں اپنے ایمان و عقیدہ کو تباہ و برباد کر رہے ہو؟ کیوں ان بد مذہبوں کے پیچھے چل کر کے، ان کی رنگ رلیوں میں آ کر کے اپنے عقیدے کا جنازہ نکال رہے ہو؟ آؤ ذرا دیکھو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس سیرت دیکھو۔ دیوبند کی چہار دیواری سے آواز آ رہی ہے کہ اردو زبان رسول اللہ کو مدرسے دیوبند سے معلوم ہوا، معاذ اللہ رب العالمین۔ اگر خوش عقیدہ مسلمان اس بات کو سن لے تو کیا برداشت کرے گا؟ کوئی کلمہ پڑھنے والا صحیح العقیدہ مسلمان اس بات کو برداشت نہیں کرے گا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جب اس بات کو برداشت نہیں کرو گے، یہ باتیں آج بھی کتابوں میں لکھی کیسے جا رہی ہیں؟ ایسے قلم کو توڑ دینا چاہیے، ایسے ہاتھوں میں کوڑھ کی بیماری ہو جانی چاہیے، ایسی زبانوں پر لگام لگانی چاہیے۔ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ اردو زبان دیوبند کے مدرسہ سے معلوم ہوئی ہے۔ نادان تو نبی کونین کی سیرت کس طرح سے مرتب کر رہا ہے؟ دیکھ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا علم دیکھ۔ حضرت آدم علیہ السلام صرف 7,000 زبانوں کا علم حاصل تھا، اور ابھی دنیا میں صرف 30,000 زبانیں بولی جا رہی ہیں۔ ابھی 6,70,000 زبانوں کا وجود دنیا میں نہیں ہوا۔ ان زبانوں کو بھی حضرت آدم علیہ السلام جانتے تھے، تو میرے آقا تو حضرت آدم علیہ السلام سے بھی افضل ہیں، سارے نبیوں کے سردار ہیں۔ پھر نبی کے علم پاک کا عالم کیا ہوگا؟ جب اس پار کا یہ عالم ہے، اس پار کا عالم کیا ہوگا؟ ذرا دیکھتے چل نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو اردو زبان دیوبند کے مدرسے سے پڑھائی گئی ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ آپ کہو گے سبحانی صاحب، ہم نے تو کسی کتاب میں اس طرح سے لکھا ہوا نہیں دیکھا ہے۔ خدا کی قسم پوری عبارت میں پڑھ دیتا ہوں، جاؤ دیکھ لو۔ ایک مرد صالح نے خواب میں رسول سلام کو دیکھا کہ آپ اردو میں کلام فرما رہے ہیں، تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ تو عربی ہیں، آپ کو یہ کلام اردو کہاں سے آ گئی؟ تو آپ نے فرمایا جب سے میرا تعلق مدرسے دیوبند سے ہوا۔ آپ ذرا غور فرمائیے، یہ کوئی ڈھکی چھپی عبارت ہے؟ اس عبارت کو جاؤ دیکھو، کتاب میں پڑھو۔ آپ کہو گے سبحانی صاحب یہ عبارت کس کتاب میں ہے؟ تو مبارک پور میں بھی بتانے کی ضرورت پڑے گی کہ یہ عبارت کس کتاب میں ہے۔ یہ عبارت کس کتاب میں ہے؟ مبارک پور کے لوگوں تذکرۃ الخلیل اٹھا کر کے دیکھ لو، اس کا صفحہ 51 اٹھا کر کے دیکھ لو۔ آج بھی یہ گڑھا ہوا خواب رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ان کی کتابوں میں چھپا ہوا ہے، اور صرف اس لیے اس خواب کو گڑھ کر کے چھاپا ہے کہ تاکہ دیوبند مدرسے کی بڑائی معلوم ہو جائے کہ رسول اللہ کا تعلق مدرسے دیوبند سے ہے۔ معاذ اللہ رب العالمین، ظالم نے خواب کو گڑھا بھی تو گڑھ نہ پایا۔ کبھی بھی اگر کوئی کہہ دے کہ معاذ اللہ رب العالمین اشرفیہ مدرسہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے دیکھا اردو سیکھ کر کے گئے ہیں، تو کوئی مسلمان برداشت نہیں کرے گا، بلکہ چہار دیواری توڑ دی جائے گی کہ ایسی آواز دارالعلوم سے کیسے نکل رہی ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ کتاب کیوں نہیں جلائی جا رہی ہے؟ اس کتاب کو آگ کیوں نہیں لگا رہے ہو جس میں ایسا گڑھ کر کے خواب نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس عظمت پر اور آپ کی سیرت پر حملہ کیا جا رہا ہے؟ آپ ذرا غور فرمائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ شریف میں تشریف فرما ہیں۔ واقعہ سنانا مقصد نہیں، بلکہ جو بات ذہن و فکر میں اتارنے کی کوشش کر رہا ہوں اس نتیجہ پر غور فرمائیے۔ ایک صحابی سرکار کی بارگاہ میں حاضر آئے، یا رسول اللہ میرا اونٹ دیوانہ ہو گیا ہے، وہ دوڑتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چلو دیکھتا ہوں۔ جب میرے سرکار تشریف لائے باغ میں تو اونٹ کے قریب جانے لگے، تب تک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ اونٹ کے قریب نہ جائیں، ایسا نہ ہو آپ کو تکلیف پہنچا دے۔ آقا فرماتے ہیں ایسا کچھ نہیں۔ اونٹ نے دیکھ لیا نبی کونین تشریف لا رہے ہیں، وہ جانور ہے سرکار کی طرف بڑھا اور بڑھ کر کے اپنے منہ کو آقا کے قدم ناز پر رکھ کر کے بلبلانے لگا۔ وہ اپنی زبان میں عرض کرنے لگا
میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں میرے شیدائی سنو یہ اونٹ دیوانہ نہیں ہوا ہے، یہ پاگل نہیں ہوا ہے، یہ اونٹ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ یا رسول اللہ میں دیوانہ پاگل نہیں ہوں، مجھ سے میرا مالک کام زیادہ لیتا ہے اور خوراک کم دیتا ہے، میں کمزور ہو گیا ہوں۔ آقا نے ارشاد فرمایا تم اس کو خوراک دو، جب یہ فربا ہو جائے تب اس سے کام لیا کرنا۔ نبی کونین اونٹ کی بولی سمجھ رہے ہیں۔ کتنے بڑے پاگل لوگ ہیں۔ سرکار کے تعلق سے کہہ دیا کہ دیوبند کے مدرسے سے تعلق ہونے پر اردو زبان آپ جان پائے۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والتسلیم جا رہے تھے، انہوں نے چیونٹیوں کی آواز کو سنا۔ ایک چیونٹی نے چیونٹیوں سے کہا اپنے اپنے سوراخ میں ہو جاؤ، سلیمان کے لشکری آ رہے ہیں۔ تو حضرت سلیمان پیغمبر نے چیونٹی کی آواز کو سن لیا۔ آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، سائنس بہت ترقی کر گئی ہے، آپ کی آواز کو مبارکپور سے امریکہ پہنچا دیا، دنیا کے گوشہ گوشہ میں موبائل ٹیلی فون سے پہنچا دیا، مگر کسی سائنس والے سے پوچھو کہ چیونٹی کی بولی کیا ہوتی ہے؟ وہ چیونٹی کی آواز سنتا ہے، کوئی نہیں سن پاتا۔ ایک چیونٹی نہیں، ایک مٹھی چیونٹی اپنے کان میں ٹھونس لو جب بھی نہیں جان پاؤ گے کہ چیونٹی کیا بول رہی ہے۔ پیغمبر چیونٹی کی بھی بولی کو سن رہے ہیں اور پیغمبر سمجھ رہے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اونٹ کی بولی کو سمجھ لیا، فریاد کو پہنچ گئے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں، ابتدائے اسلام کا دور ہے، تب تک ایک شکاری ہرن کو شکار کر کے لا رہا تھا۔ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے نبوت پر ہرن کی نگاہ پڑ گئی، اس نے اپنی زبان میں کہنا شروع کر دیا یا رسول اللہ شکار کرنا جائز ہے؟ سرکار اس نے شکار مجھے کر لیا، مجھے شکار کرنے پر فکر نہیں ہے، مگر یا رسول اللہ میں جب صبح صبح نکلی تھی تو اپنے بچوں کو میں نے دودھ نہیں پلایا تھا، اس شکاری سے اگر آپ ہمیں چھوڑا دیں تو اپنے بچوں کو دودھ پلا کر کے میں اس کے شکار میں پھر آ جاؤں گی، میں آپ سے وعدہ کر رہی ہوں۔ نبی کونین نے ہرن کی بولی کو سن لیا، سمجھ لیا، ارشاد فرمایا شکاری ٹھہر جا، اس کو تو چھوڑ دے، یہ اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے جائے گی، پھر تیرے شکار میں آ جائے گی۔ اس نے کہا آپ تو عجیب طرح کی بات کر رہے ہیں، ایسی بات تو سنا جاتا ہے کہ مکہ میں محمد کیا کرتے ہیں، اس کو کیا خبر کہ نبی کونین ہمارے سامنے تشریف فرما ہیں۔ آقا نے فرمایا مگر میں کہتا ہوں میں ذمہ دار ہوتا ہوں تیرے شکار کا، تو چھوڑ دے۔ سرکار کے اس فرمان کا اثر پڑا، اس نے چھوڑ دیا، ہرن چلی گئی، بچوں کو دودھ پلایا، اور دودھ پلا کر جب آنے لگی تو بچوں نے اپنی ماں سے کہا ماں آپ کہاں جا رہی ہو؟ ماں نے کہا بچوں اگر کسی اور سے وعدہ کر لی ہوتی تو اب میں چھوٹ گئی تھی، شکاری مجھے نہ پکڑ پاتا جنگل میں، مگر میں نے رسول اللہ سے وعدہ کیا ہے، سب سے توڑا جا سکتا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کا وعدہ نہیں توڑا جا سکتا ہے۔ اے مبارک پور کے مسلمانوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اس جانور نے رسول اللہ سے وعدہ کر لیا، وہ وعدہ نہیں توڑ رہی ہے۔ ہم نے وعدہ کیا تھا یا رسول اللہ ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، ہم نے وعدہ کیا تھا یا رسول اللہ ہم نماز نہیں چھوڑیں گے، ہم نے وعدہ کیا تھا یا رسول اللہ ہم ماں باپ کو ستائیں گے نہیں، ہم نے وعدہ کیا تھا یا رسول اللہ ہم امانت میں خیانت نہیں کریں گے، ہم نے وعدہ کیا تھا یا رسول اللہ ہم گناہ کے قریب نہیں جائیں گے۔ ہم کتنا وعدہ توڑ رہے ہیں، اس ہرن سے ہمیں سبق لینا چاہیے۔ نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قریب تب تک وہ ہرن آ گئی۔ آقا نے فرمایا شکاری دیکھو تیرا شکار آ گیا۔ اس نے دیکھا اور دیکھنے کے بعد فیصلہ کیا کہ اب اس شکار کو بعد میں لوں گا، نبی آپ ہی ہو، مجھے کلمہ پڑھاؤ، اسلام میں داخل کر لو۔ آپ نے کلمہ پڑھایا، اسلام میں داخل فرما لیا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، بڑی ڈھٹائی کے ساتھ کہہ کر کے نیتا گیری میں گزر جایا کرتے ہیں کہ مذہب اسلام تلوار کے زور سے پھیلا ہے اور اب تلوار کا زمانہ نہیں ہے، اس لیے مذہب اسلام نہیں پھیل سکتا ہے، تمہارے باپ نہیں روک سکتے ہیں مذہب اسلام کو اشاعت سے۔ مذہب اسلام کل بھی پھیلتا رہا اور مذہب اسلام پھیلتا رہے گا جب تک رب چاہے گا۔ مذہب اسلام کے اشاعت کو کوئی روک نہیں سکتا ہے، مذہب اسلام پھیلتا ہے اور پھیلتا رہے گا۔ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، یہ اتنا ہی ابھرے گا جتنا اسے دباؤ گے۔ مذہب اسلام تلوار کے زور سے نہیں پھیلا ہے۔ اس شکاری کو کس تلوار نے کلمہ پڑھایا ہے؟ آپ کو کہنا پڑے گا، وہ شکاری تلوار سے کلمہ نہیں پڑھتا ہے، نبی کی خوبی کو دیکھ کر کے کلمہ پڑھ لیتا ہے، نبی کے معجزے کو دیکھ کر کے کلمہ پڑھ لیتا ہے۔ یہ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کو جو ہرن کی آواز سن رہے ہیں اور ہرن کی فریاد کو پہنچ رہے ہیں، نبی اونٹ کی بولی سن رہے ہیں اور اونٹ کی فریاد کو پہنچ رہے ہیں۔ آؤ ذرا دیکھو، نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، تب تک پرندوں کا غول آ گیا، چڑیاں چہانے
آگے لگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے میرے شہدائیوں جانتے ہو یہ پرندے مجھ سے کیا کہہ رہے ہیں؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے شہدائیوں نے عرض کیا یا رسول اللہ اللہ اور اللہ کے رسول جانے. آقا ارشاد فرماتے ہیں یہ پرندے مجھ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کی امت کے بچے ہمارے گھونسلوں کو اجاڑ دیا کرتے ہیں. رسول اللہ ہم بے وطن ہو جاتے ہیں آپ کی امت کے بچے ہمارے گھونسلوں کو اجاڑ کر کھلونا بنا لیا کرتے ہیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روک دیا. چڑیوں کو ضرورت پڑ رہی ہے تو نبی کی بارگاہ میں فریاد پیش کریں. اونٹ نبی کی بارگاہ میں فریاد پیش کرے. ہرن نبی کی بارگاہ میں فریاد پیش کرے. ابھی یہ پتہ ہی لگا رہے ہیں کہ نبی اردو سمجھ رہے ہیں کہ نہیں, نبی اپنی خبر میں زندہ ہیں کہ نہیں. نبی کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں سارے لوگ اپنی اپنی تمنائیں لے کر کے جا رہے ہیں اور نبی کونین سب کی آرزوؤں کو پوری کر رہے ہیں. اسی لیے تو 14ویں صدی کے مجدد اعظم اعلی حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں خوش عقیدہ مسلمانوں تم اپنے نبی کی شان کو دیکھتے ہوئے چلو تمہارے نبی کی شان کا عالم تو یہ ہے کہ فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو, خبر نہ ہو. آپ ذرا اندازہ لگائیں نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زبان پاک کو دیکھیں آج کس طرح سے سیرت بیان کرتے چلے جا رہے ہیں. ہمارے اوپر ایک بڑا بھیانک الزام لگا دیا جاتا ہے یہ سب کے سب بدعتی ہیں, بریلوی ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کس بنیاد پر تم نے بریلوی نام رکھا, کس بنیاد پر تم نے بدعتی کہنا شروع کر دیا؟ وہ کون سی بدعتوں کا معاملہ ہے جس کو لے کر کے تم ہمارے اوپر یہ الزام ٹھونک رہے ہو؟ کڑوا کڑوا تھو میٹھا میٹھا غم. مسلمانوں یہ تمہاری خاموشی ہے جو اس الزام کو تم قبول کر رہے ہو, ورنہ جو عقیدہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تعلق سے رکھنا چاہیے وہی عقیدہ اہل سنت و جماعت رکھ رہے ہیں. عقیدے سے انحراف کرنا بدعقیدہ بن جانا ہے. عرب امارات کی سرزمین پر میں نے دیکھا کہ کوئی یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ میں وہابی ہوں معاذ اللہ. جس سے بھی پوچھا جاتا ہے وہ بتاتا ہے میں فلاں امام کا مقلد ہوں, میں فلاں امام کا مقلد ہوں. یہ اور بات ہے کہ کچھ اماموں کے مقلدین کہلانے والے اپنے فکریات و نظریات کو وہابی فکر و نظریات میں ڈھال لیے ہیں, وہی عقیدہ رکھے ہوئے ہیں مگر اس لفظ کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں آپ نے اس لفظ کو کیسے قبول کر لیا ہے اور آپ کیسے بد مذہب کا لفظ جس پر چشمہ ہوتا ہے اس کو آپ اپنے لیے منتخب کر لیے ہیں؟ ایک خوش عقیدہ مسلمان کبھی بھی وہابیت کے قریب نہیں جا سکتا ہے, اس لیے کہ وہابیت کا یہ ذہن و فکر ہے کہ نبی کونین ہمارے جیسے ہیں. وہابیت کا یہ ذہن و فکر ہے یا رسول اللہ کہنا یہ شرک ہے. وہابیت کا یہ نظریہ ہے کہ رسول اللہ کو غیب کا علم نہیں معلوم ہے. وہابیت کا یہ نظریہ ہے کہ ان کی تعظیم صرف بڑے بھائی کی سی کرنی چاہیے. وہابیت کا یہ نظریہ ہے کہ رسول اللہ مر کر کے مٹی میں مل گئے. وہابیت کا یہ نظریہ ہے کہ رسول اللہ قیامت میں کچھ نہیں کر سکتے ہیں. وہابیت کا یہ نظریہ ہے کہ رسول اللہ ہمیں بخشوا نہیں سکتے ہیں. وہابیت کا یہ نظریہ ہے کہ رسول اللہ سے ہم کچھ مانگے وہ ہمیں کچھ دے نہیں سکتے ہیں. ان باطل نظریات کی بنیاد پر کوئی خوش عقیدہ مسلمان اپنے آپ کو وہابیت کے قریب نہیں جا سکتا. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ ذرا سمجھو تو آپ گلگلہ اور فاتحہ میں پھنس کر کے رہ گئے, قبروں کی چادروں میں پھنس کر کے رہ گئے. قبر پر چادر چڑھانا کہاں جائز ہے؟ ایک صاحب کہنے لگے قبر پر چادر ڈالنا کہاں سے ہے؟ ہم نے کہا قبر کی مٹی کھانا کہاں سے ہے؟ کہنے لگے یہ کیسے؟ ہم نے کہا تمہارے لوگوں نے تمہارے مولوی کی قبر کی مٹی کھائی ہے. ذرا دیکھو نانوتا میں مولانا یعقوب نانوتوی کے قبر کی مٹی کھائی گئی ہے کہ نہیں کھائی گئی ہے؟ کہنے لگے صاحب آپ سب لوگ تو قبر پجوا ہو گئے. ہم نے کہا تو تم سب لوگ قبر کھوا ہو. اگر قبر پر چلا جانا قبر پجوا کی دلیل ہے, قبر پر فاتحہ پڑھ دینا قبر پجوا ہو جانا ہے معاذ اللہ, تو تم قبر کھوا ہو, قبروں کو کھود کھود کر کھائے ہو. اور آج بھی قبروں سے یہ کھا رہے ہیں. اگر کسی نے چادر ڈال دیا کسی بزرگ کے مزار پر فاتحہ پڑھ لی, وہاں کوئی شیرینی چلی گئی تو حرام ہو گیا. آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں سنی وقف بورڈ میں بیٹھ کر کے غازی پاک کی درگاہ کو کیوں نیلام کر رہے ہو؟ اجمیر شریف کی درگاہ کو کیوں نیلام کر رہے ہو؟ یہ بزرگوں کی درگاہ ہیں وقف بورڈ سے کیوں بیچی جا رہی ہیں؟ نجد کی بدماش اولادوں, اس کا جواب دینا تمہارے اوپر ہے. قبروں کی نیلامی اوقاف کے ذریعہ سے تم کر رہے ہو, درگاہیں تمہارے ذریعہ سے بیچی جا رہی ہیں اور الزام سارا سنی مسلمانوں پر لگاتے ہو. اس بات کو بھی اپنے ذہن و فکر میں رکھو. اور ابھی پوری دنیا میں
پوری دنیا میں صرف 2 ہی فرقے کے لوگ مانے جا رہے ہیں، شیعہ اور سنی. جہاں بھی چلے جائیے، سعودی میں جائیے، عرب امارات میں جائیے، ایران میں جائیے، عراق میں جائیے. عراق میں تو بڑی کڑی سزا تھی وہابیت کی. اگر ثابت ہو جاتا کہ وہابی ہے تو عراق میں صرف اور صرف صدام کی حکومت کے زمانے میں اس کی سزا سزائے موت تھی. سبحان اللہ. اس کی سزا سزائے موت تھی اگر ثابت ہو جاتا. میرے دوست ذرا اپنے گھر میں گھس کر کے دیکھو کہ کیسے کیسے ڈاکو، کیسے کیسے چور تمہارے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. سرکار کے میلاد کی بات چل رہی تھی. یہ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدس بچپن ہے. کتنا خوبصورت بچپن ہے، کتنا بابرکت بچپن ہے. حضرت حلیمہ سعدیہ اب سرکار کو لے کر کے جب چلے بکریوں کو لے کر کے تو بکریوں کو چھوڑ دیا. بکریاں پہاڑیوں میں چلی گئیں، جھاڑیوں میں چلی گئیں اور ایک درخت کے نیچے لے کر کے سرکار کو ٹھہر گئے تو درخت کا سایہ اسی طرف چلا آیا جدھر سرکار تھی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور حضرت حلیمہ کے لڑکے نے دیکھا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم ناز جو سخت پتھروں پر پڑتے ہیں تو نشان بن جاتا ہے. آپ کے مبارک پور میں بھی قدم رسول شریف ہے، ہمارے وہاں قصبہ گونڈا میں بھی نقش قدم پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جہاں میرا دارالعلوم بھی اسی مناسبت سے ہے. اعجاز مصطفیٰ اہل سنت بہرائچ شریف میں بھی ہے، الہ آباد کلہن ٹولہ میں بھی ہے، بریلی شریف اعلیٰ حضرت کی درگاہ میں بھی ہے، سند کے ساتھ ہے، دہلی کے جامع مسجد میں ہے، احمد آباد حضرت رحمت اللہ علیہ کی درگاہ میں ہے، ایم پی جتارا میں ہے، ہندوستان کے مختلف گوشوں میں ہے، اور جام نگر سے آگے 250 کلومیٹر کی دوری پر سرکار کے بچپن کا قدم ناز ہے. اللہ اکبر. ایک صاحب کہنے لگے، ایک صاحب سعودی میں مکہ مدینہ شریف میں تو سرکار کے نقش قدم پاک نہیں مل رہے ہیں، ہندوستان میں کیسے آ گئے؟ ارے ہم نے کہا تو بہت ساری نشانیاں تو نہیں مل رہی ہیں. علاوہ مسجد نبوی اور مکہ شریف میں حرم پاک کے علاوہ اور کون سی نشانی پا رہے ہو؟ ساری نشانیوں کو چھپا دیا، مٹا دیا. جب ترکوں کی حکومت تھی اور ہندوستان میں مغلوں کی حکومت تھی تو اس دور میں تبرک کے طور پر جن بابرکت لوگوں کو یہ نقوش یا تبرکات ملے وہ اپنے اپنے ملک میں لے آئے، وہ محفوظ ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک محفوظ رہیں گے. بے شک. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت کی تحقیق دیکھیے، ان کے نقش پا پہ غیرت کیجئے، ان کے نقش پا پہ غیرت کیجئے، آنکھ سے چھپ کر زیارت کیجئے. یہ اعلیٰ حضرت کا شعر ہے. تو میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدم ناز کو حضرت حلیمہ کے لڑکے نے دیکھا. جب شام کو واپس آئے تو ساری بکریاں واپس آ گئیں. حلیمہ کے لڑکے نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو کچھ دیکھا تھا اپنی ماں کو بیان کر دیا. حلیمہ کہتی ہیں بیٹا کسی کو بتانا نہیں. حضرت حلیمہ بہت ساری باتوں کو چھپانے کی کوشش کر رہی ہیں مگر کہاں باتیں چھپ رہی ہیں؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کی خوبیاں کہاں چھپ رہی ہیں؟ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ تم بچپن کی خوبیوں کو سرکار کے دیکھنا چاہتے ہو. اللہ اللہ وہ بچپن کی پابند اس خدا بھاتی صورت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام. میرے دوستو تو 1.5 گھنٹے ہو گئے مجھ کو بولتے ہوئے. اب انشاءاللہ پھر آؤں گا تو یہیں سے بیان کر دوں گا یا کوئی دوسرا عنوان بتائیے گا وہاں سے بیان ہوگا. جامع اسلامیہ اشرفیہ زندہ باد، حضور حافظ ملت کا فیض و کرم پائندہ باد. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم. ابھی میں آیا ہوں بہت تھکا ہوں، پھر انشاءاللہ تعالی کتنا بجے؟ 2:30 ارے آپ حضرات بیٹھیے، بس تھوڑی دیر اور بیٹھ جائیے. دیکھیے لوگوں خواہش ہے آگے والے تو اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرت حلیمہ کے گھر میرے سرکار تشریف فرما ہیں. 3 برس کی عمر شریف سرکار کی ہو گئی ہے. ایک روز حلیمہ کے لڑکے پھر دوڑے دوڑے آئے، عرض کرنے لگے امی چلو ذرا دیکھ تو لو. کہا کیا ہوا؟ کہا 2 آدمی آئے ہیں اور حجازی بھائی محمد کو زمین پر لٹا دیا، انہیں قتل کر دیا. اتنا سننا تھا. حضرت حلیمہ سعدیہ بھاگتی دوڑتی ہوئی گئیں. جب گئیں تو دیکھا کہ میرے سرکار کھڑے ہو کر کے مسکرا رہے ہیں. پیشانی کو چوم لیا، اپنے سینے سے لگاتے ہوئے پوچھا بیٹا کیا بات ہے؟
आका ने इरशाद फरमाया, अम्मी कुछ नहीं, मैं यहीं खड़ा था, दो आने वाले आए, उन्होंने मुझे जमीन पर सुला दिया और मेरे सीने को शक कर दिया, मगर खून का कोई कतरा नहीं निकला। कुछ निकाला, कुछ रखा, जिससे मुझे बड़ी तसल्ली है और मुझे बड़ा इत्मीनान हासिल है। हजरत हलीमा सादिया सरकार के सीने पाक को मुलाहजा करने लगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस वाक़े को कुरान में बयान फरमाया, अलम नशरह लका सदरका, ए महबूब क्या हमने तुम्हारे लिए मुकद्दस सीने पाक को कुशादा नहीं फरमाया। हजरत हलीमा के घर जब 3 बरस की उम्र शरीफ में शक्ते सदर का मामला पेश आया तो हजरत हलीमा घबरा गईं। अब हजरत हलीमा ने प्लान बना लिया कि अब इनको वापस लेकर के चलूं और इनके दादा जान के पास कराऊं, इसलिए कि ऐसे ऐसे वाकयात जाहिर हो रहे हैं कि जिनको अब मैं न संभाल पाऊंगी। चुनांचे हजरत हलीमा ने पूरी तैयारी कर ली और ऐलान कर दिया, आबादी के लोग मर्द औरत से इकट्ठा हो गए। कहा, ए हलीमा, हमने ये सोचा था कि हम जाने नहीं देंगे, लेकिन फिर तू मान नहीं रही है, हलीमा लेकर के जा रही है। हलीमा ने कहा, चूंकि मैं वादा करके आई थी इसलिए मैं अब जरूर लेकर के जाऊंगी, आप हजरात मेरे रास्ते में मुखिल ना हो। चुनांचे औरतों ने कहा, ए हलीमा, अच्छा एक काम करो, इनका बरकत वाला हाथ हमारे बच्चों के सरों पर रख दो। आकाए करीम को लेकर के जब हलीमा सादिया चलने लगी तो औरतें अपने अपने बच्चों को लेकर के आ जाती हैं और सरकार के दस्ते करीम को हजरत हलीमा बच्चों के सरों पर रखती चली जा रही हैं। तारीख बता रही है कि हलीमा के घर से चलते हुए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के सर पर अपने से दस्ते अक़दस को रखा था। उन सबको ऐलान नबूवत के बाद इस्लाम की दौलत मिल गई, वो सब के सब इस्लाम की दौलत से सरफराज हो गए। इसीलिए तो आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं कि कलमा पढ़ने वालों, तुम अपने नबी के दस्ते करीम को देखना चाहते हो, तुम्हारे नबी के दस्ते करीम का आलम तो ये है कि हाथ जिस्म तो उठा गनी कर दिया, मौज बहार समाहत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम। अल्लाह अल्लाह। हजरत हलीमा सादिया लेकर के चल रही हैं, औरतें और मर्द सब अलविदा कह रहे हैं। हजरत हलीमा सादिया सरकार को लेकर के अपने आबादी से रवाना हो गई, मक्का शरीफ की तरफ चल पड़ी। कई मंजिलें तय करती हुई आ रही थी। एक जगह पर हजरत हलीमा सादिया ने देखा एक कुआं है, उस कुआं पर एक औरत ज़ारो कतार रो रही है। जैसे उस औरत की निगाह हलीमा पर आते हुए पड़ी तो औरत दौड़ करके हजरत हलीमा को पकड़ लेती है। हलीमा अपनी सवारी से उतरते हुए पूछती है, तू कौन है, किस लिए ज़ारो कतार रो रही है, क्यों इतना बेतहाशा परेशान हो रही है। उसने कहा, ए बहन मेरी मदद करो, मेरी मदद करो, ये सामने देखो कुआं है, मेरी गोद में मेरा अकलौता बेटा था, मैं लेकर के आबादी की तरफ जा रही थी, मगर मेरा बच्चा प्यासा था। कुएं के दरार पर मैं आई कि पानी कैसे निकाल सकती हूँ। पानी देख करके मेरे बच्चे ने छलांग लगाई, मेरी गोद ढीली पड़ गई, मेरा बच्चा इस कुआं में पानी के गिर गया। ए आने वाली खातून मेरी मदद करो, आने वाली खातून मेरी मदद करो। तब तक हजरत हलीमा सादिया कहती हैं, ए खातून तू परेशान ना हो, मेरा नाम हलीमा सादिया है, ये मेरे साथ जो चल रहे हैं ये सरदार कुरैश अब्दुल मुत्तलिब के पोते मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला हैं, इनकी बहुत सारी खूबियां हैं, अच्छा तू घबरा ना। तब तक हजरत हलीमा सादिया सरकार की तरफ देखते हुए अर्ज करती हैं, क्या होगा, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत और रिसालत का भी ऐलान नहीं हुआ है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरार पर खड़े हो गए और खड़े होने के बाद सरकार ने उसमें अपना लुआब शरीफ डाल दिया, थूक दिया कुआं में। नबी कौनैन के लुआब पाक का पढ़ना था कि कुआं का पानी जोश मारता है, उसी डूबे हुए कुएं के पानी के साथ डूबा हुआ बच्चा भी वापस आ जाता है। औरत दौड़ करके पकड़ लेती है और कहती है, ए हलीमा तुम अपने साथ बच्चा लेकर चल रही हो कि कोई फरिश्ता लेकर चल रही हो। हलीमा ने कहा, तुमने एक वाकया देखा तू घबरा गई है, ऐसे न जाने कितने वाकयात इनसे होते जा रहे हैं, इसलिए इनके दादा की जान के पास अब मैं ले जाकर के वापस करने जा रही हूँ। वो औरत अपने बच्चे को ले लेती है। सवाल पैदा होता है कि जब तुम्हारे नबी इतनी खूबियों के मालिक थे तो कुआं में थूकने की जरूरत क्यों थी, यूं ही इशारा फरमा देते, कुआं का पानी ऊपर आ जाता। अहले नजर बयान फरमा रहे हैं क्योंकि कुआं का पानी खारा था, नबी कौनैन का लुआब शरीफ पड़ गया तो कुआं का पानी मीठा बन गया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब पाक की आजमत को भी देख लो कि नबी का लुआब अगर खारे कुएं में पड़ जाए, कुआं खारा हो तो मीठा हो जाता है। ऐसा मुतअद्दिद बार हुआ है। इसीलिए आला हजरत अजीमुल बरकत तर्जमानी फरमाते हैं कि जिससे खारी कुएं शीरिये जा बने,
اس زلال حلاوت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام۔ اللہ اللہ۔ حضرت حلیمہ سعدیہ سرکار کو لے کر کے اب پھر وہاں سے روانہ ہو رہی ہیں۔ جب مکہ شریف ایک منزل رہ گیا تو حضرت حلیمہ کو ضرورت پیش آئی۔ حضرت حلیمہ اپنی سواری سے اترتی ہیں، سرکار کو اتارا، چند جھاڑیاں تھیں وہیں پر سرکار کو بیٹھا دیا۔ ضرورت کے لیے حضرت حلیمہ باہر چلی گئیں۔ اب جب ادھر سے حلیمہ واپس آ رہی ہیں تو دیکھا کہ سرکار ہیں ہی نہیں۔ حضرت حلیمہ اب گھبرا گئیں، رونے لگی، چلانے لگی، آواز دینے لگی اور ادھر ادھر دوڑنے لگی پہاڑوں میں۔ میرے آقا کا کریمانہ حال یہ ہوا تھا، جب حلیمہ سرکار کو ہاں کر کے گئیں تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو راستہ مکہ شریف کی طرف جا رہا تھا اسی پر میرے سرکار چلے اور پھر راستہ بدل گیا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وادی تہامہ میں چلے گئے، ایک درخت کے نیچے سرکار سو گئے، چند پتوں کو اکٹھا کر کے، جو بچپن کا ماحول ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے حضرت جبریل کو حکم دے دیا، جبریل محبوب کی خدمت میں لگ جاؤ۔ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم سرکار کی خدمت میں آ گئے۔ اب حلیمہ چاروں طرف تلاش رہی ہیں، تب تک ایک عرب مرد مل گیا۔ اس نے کہا، اے خاتون کیوں تو اتنا چیختی چلاتی ہے؟ حلیمہ نے کہا، میں آبادی میں مکہ جا رہی تھی، میرے ساتھ میرا بچہ تھا، میں ضرورت کے لیے پہاڑی کے پیچھے چلی گئی، میرا بچہ مجھ سے غائب ہو گیا ہے۔ وہ مرد کہتا ہے، اچھا خاتون تو گھبرا نہ، چل اس پہاڑ کے پیچھے ہمارا خدا رہتا ہے، وہ تیرے غائب ہوئے بچے کو بتا دے گا تیرا بچہ کہاں گیا ہے۔ چنانچہ حضرت حلیمہ کو لے کر کے گیا۔ جیسے اس نے کہا، اے میرے خدا، یہ عورت چیخ چلا رہی ہے، اس کا بچہ غائب ہو گیا ہے، تب تک وہ پتھر تھر تھرا کر کے گرا اور اس کے اندر سے آواز آئی، وہ بچہ غائب ہونے والا نہیں ہے، وہ بچہ تو ہادی عالم بن کر کے آیا ہے۔ تب تک حلیمہ سعدیہ وہاں سے بھاگی۔ اللہ تیری پناہ، اللہ تیری پناہ، اللہ تیری پناہ۔ وہ ایک بت تھا جو بت کے اندر سے جن بولا کرتا تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ وہاں سے بھاگ کر کے آئیں، اپنے سامان کو سمیٹا اور مکہ کا راستہ لے لیا۔ ادھر کسی طرف سے مکہ میں خبر پہنچ گئی تھی آپ کے دادا جان کے پاس کہ حلیمہ سرکار کو لے کر کے آ رہی تھی اور راستے میں محمد غائب ہو گئے۔ سرکار کے دادا جان نے سارے لوگوں کو بلایا، پورے مکہ کے لوگ آ گئے، ابو جہل بھی آ گیا۔ اس وقت ابو جہل کا نام ابو جہل نہیں تھا بلکہ اس کا نام عمرو بن ہشام ہے، اس کو ابو الحکم کہا جاتا تھا، وہ قتل کے مقدمے فیصلہ کیا کرتا تھا۔ سارے کے سارے لوگ آ گئے۔ آپ کے دادا جان نے کہا، میرے بچے کو سب تلاش ہو۔ پورے مکہ کے لوگ تلاشنے کے لیے نکل گئے۔ وادی تہامہ میں ابو جہل پہنچ گیا ایک درخت کے نیچے جہاں میرے سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ اس نے سرکار کو بیدار کیا، اپنی سواری پر پیچھے بٹھایا۔ جب چلنے لگا تو اس کی سواری نہیں چلی، کچھ سوچ کر کے آگے بیٹھایا، اور جب آگے بیٹھا کر کے لے کر کے چلنے لگا تو سواری چل پڑی۔ وہ سوچ رہا ہے کہ میں نے اس بچہ کو پیچھے بیٹھایا تو میری سواری نہیں چل رہی تھی، اور آگے بیٹھایا میری سواری چل رہی ہے، معاملہ کیا ہونے والا ہے؟ مکہ میں پہنچ گیا، آپ کے دادا جان کے پاس سرکار کو پہنچا دیا اور اس نے کہا، سردار قریش عبد المطلب سنو، اس طرح سے میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے کہ میں جب آپ کے پوتے کو پیچھے بیٹھایا ہوں تو میری سواری نہیں چلی ہے، اور آگے جب بیٹھا کر کے لایا ہوں تو سواری چلی آئی ہے۔ گویا جانور کو بھی معلوم ہے کہ دشمن رسول آگے رہے رسول پیچھے رہے، یہ ہو نہیں سکتا، میرے سرکار آگے بیٹھ رہے ہیں تب سواری چل رہی ہے، حالانکہ ابھی نبوت و رسالت کا اعلان نہیں ہوا۔ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا جان کے پاس پہنچ گئے۔ دادا جان نے پیشانی کو چوم لیا، اپنی گود میں بیٹھا لیا۔ تھوڑی دیر کے بعد حضرت حلیمہ سعدیہ بھی پہنچ گئی حضرت عبد المطلب کے گھر، اور پہنچنے کے بعد اپنے عذر کو پیش کرنا شروع کر دیا۔ نبی کونین کے دامن کرم سے لپٹ جاتی ہیں، عرض کرتی ہیں، بیٹا تمہیں تکلیف تو نہیں پہنچی؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماں مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچی ہے۔ اب مسلمانوں ایک بات کے لیے اور وضاحت کرتا ہوا چلوں، رب تعالیٰ نے قرآن شریف میں ارشاد فرمایا ہے، وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اے محبوب، لوگوں نے ترجمہ کر دیا، اے محبوب آپ کو ہم نے گمراہ پایا تو راستہ دے دیا، آپ کو بھٹکا ہوا پایا تو راستہ دے دیا، آپ کو بھولا ہوا پایا تو راستہ دے دیا، آپ کو ہٹا ہوا پایا تو راستہ دے دیا۔ سارے لوگ اس طرح سے ترجمہ کر کے قرآن کی اس آیت کا تقدس برباد کرتے رہے۔ قربان جاؤ بریلی کے 14ویں صدی کے مجدد اعظم اعلیٰ حضرت
پر۔ اعلیٰ حضرت ترجمہ اس طرح فرماتے ہیں وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اے محبوب ہم نے تمہیں اپنی طرف وارفتہ پایا تو راہ دے دیا۔ میرے سرکار بے قرار تھے مکہ کب پہنچ جاؤں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے راستہ پر چلے، اور یہی تفسیر کی گئی ہے وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ کی۔ 10 تفسیروں میں سے ایک تفسیر یہ بھی کی گئی ہے وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اے محبوب جب تم حلیمہ سے الگ ہوئے تو رب نے تمہیں مکہ تمہارے دادا کے پاس پہنچا دیا۔ ایک تفسیر یہ بھی کی گئی ہے، اب اس تفسیر سے اعلیٰ حضرت کا ترجمہ ملاؤ وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اے محبوب تمہیں جب اپنی طرف وارفتہ پایا تو راہ دے دیا۔ کتنا مقدس ترجمہ ہے، کتنا شان و شوکت والا ترجمہ ہے، نبوی شان و شوکت کا اظہار کس طور پر ہو رہا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا جان کی خدمت میں پہنچ گئے، حضرت حلیمہ سعدیہ پہنچی۔ حضرت حلیمہ سعدیہ کو دودھ پلانے پر دادا جان کی طرف سے 1000 اونٹ اور 50 رطل سونا انعام میں ملا۔ اتنا کسی عورت کو نہیں ملا تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ لے کر کے آئیں تو پوری آبادی میں سب سے زیادہ مالدار ہو گئی۔ عورتیں رشک کرتی تھیں حلیمہ تو کتنا اچھا بچہ لے کر کے آئی تھی، اور 2 بار میں تو نے اس بچے کی خدمت کی اور اتنا مالدار ہو گئی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اب دادا جان کے پاس رہنے لگے۔ سرکار کی عمر شریف 4تھے برس میں داخل ہو گئی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا جان کے پاس ہیں۔ آپ کی امی نے ایک روز اجازت لی کہ اگر آپ اجازت دیں تو ان کے والد کے ننیحال مدینۃ المنورہ میں چلی جاؤں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی کا ننیحال مدینۃ المنورہ تھا۔ چنانچہ اجازت مل گئی۔ مدینہ شریف جو قافلہ آ رہا تھا اس قافلہ کے ساتھ حضرت آمنہ خاتون رضی اللہ تعالیٰ عنہا لے کر کے سرکار کو مدینہ شریف آئیں، اور جب مدینہ شریف سے واپس ہونے لگی تو مقام ابوا میں پہنچی جو مکہ اور جدہ کے درمیان ہے۔ اسی مقام پر سرکار کے والد محترمہ کا وصال ہو گیا۔ وہیں پر آپ کی تجہیز و تکفین ہوئی، اور آپ کی لونڈی حضرت ام ایمن تھی، وہ سرکار کی خدمت کرنے لگتی ہیں۔ 4 برس کی عمر شریف میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ اماں بھی دنیا سے وصال کر جاتی ہیں۔ اب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا جان کے پاس رہ رہے ہیں۔ دادا جان کو اتنی محبت سرکار سے ہے کہ جب تک آقا کھا نہیں لیتے ہیں تب تک دادا کھاتے نہیں، جب تک سرکار سو نہیں جاتے ہیں تب تک آپ سوتے نہیں۔ ہر موڑ پر ہر جگہ اپنے ساتھ حضرت عبد المطلب سردار قریش آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لیے رہتے ہیں۔ مکہ میں قحط پڑ گیا، مکہ والوں نے کہا سردار قریش قحط پڑ گیا ہے، پانی کی بڑی قلت ہے۔ ایک روز آپ کے دادا جان سے کہا گیا دعا مانگ دیجئے، تو دادا جان سرکار کو لے کر کے جاتے ہیں اور کعبہ کی دیوار سے لگا کر کے بیٹھا دیتے ہیں اور عرض کرتے ہیں اے پروردگار عالم اس بچے کے تقدس کے صدقہ میں بارش عطا فرما دے۔ تب تک بادل چھا جاتا ہے اور جھما جھم بارش ہونے لگتی ہے۔ پتہ یہ چلا کہ میرے آقا کا توسل بچپن میں بھی لیا جا رہا تھا، بارش نہیں ہو رہی ہے تب بھی لیا جا رہا ہے، ہر موڑ پر لیا جا رہا ہے۔ اور حضرت علی کے بعد تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ میں ان کے چہرے کے چمک سے بارش کی دعا مانگا کرتا ہوں اور رب کی بارگاہ میں وسیلہ پیش کیا کرتا ہوں۔ وہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے۔ 4 برس کی عمر شریف پوری ہو گئی، 5 برس کی عمر میں میرے سرکار داخل ہوئے اور دادا جان کے پاس ہیں۔ اب انشاءاللہ کبھی آنا ہوا تو 5 برس کی عمر کے بعد سے میں سیرت رسول بیان کر دوں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔